اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا رب العالمين يا اله العالمين مستقبل ما سوف في بارگاہ میں قبول فرما. جو خامیاں غلطیاں ہو اسے معاف فرما. یا رب العالمین صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا رب العالمین یوں ہی اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اتحاد اتفاق کے ساتھ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین اس مبارک ایام میں ہم لوگوں نے تیری عبادت کی ہے, یا رب العالمین ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہمیں اخلاص کے ساتھ قربانی کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین ان کی برکتوں سے یا رب العالمین ہم میں سے جو پریشان حال ہے یا رب العالمین سب کی پریشانیاں دور فرما. یا رب العالمین پریشان حال ہے یا رب العالمین سب کی پریشانیاں دور فرما. یا رب العالمین ان کی حیث سے مدد فرما. یا رب العالمین ان کی